اس بات پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ نہ منہ چھپا کیجئے ہم نہ سر جھکا کیجئے ستمگروں کی نظر سے نظر ملا کیجئے اب ایک رات اگر کم جیے تو کم ہی صحیح یہی بہت ہے کہ ہم مشعلے جلا کے جیے پاکستان زندہ باد پاکستان پائندہ باد